अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका होस्ट रेहान तैयब बुखारी आपकी खिदमत में अपने यूट्यूब चैनल यू विद RTB के साथ हाज़िर खिदमत है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल यू विद RTB सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मौसूल हो सके। आज से ऑनवर्ड इंशाल्लाह मैं एक हिस्ट्री व्लॉग्स के नाम से कुछ इंफॉर्मेशंस जो हमारी तारीख़ का हिस्सा हैं और जो इंसानी जो तारीख़ का हिस्सा हैं और जिसने इंसान के ऊपर अनमिट नकूश ऐसे छोड़े हैं कि जिनको सोचकर या जिनको सुनकर जो है वो रूह तक कांप जाता है। दौर हज़र यकीनन बहुत ही मुश्किल दौर है और दुनिया ने आज तक बहुत सी मुश्किलात का सामना किया है। लोगों का घरों में कैद हो जाना, स्कूलों का बंद हो जाना, दफातर का बंद हो जाना और आपका होटल्स में ना जा पाना और टेक अवे सिर्फ अलाउ होना या मेडिसन का जो है वो फासले से सोशल डिस्टेंसिंग रख के जो है ना वो मिलना, मास्क का इस्तेमाल करना, ये सारी जो है वो एक इसके पीछे एक वबा आप जानते हैं कि कार फरमाए, लेकिन इससे और बड़ी बड़ी मुश्किलें मुसीबतें जो हैं वो इंसानी तारीख़ इससे भरी पड़ी है। जैसा कि आपको मालूम है कि तारीख़ इंसानी में एक जो है वो साल ऐसा भी गुज़रा है 18 माह, अगर मैं कहीं पे गलती नहीं कर रहा तो ये कम व बेश 18 माह ऐसे गुज़रे हैं कि जब इमेजिन करें आसमान की तरफ इंसान नहीं देख सकता था। यानी कि आप यूँ गर्दन उठा के आसमान की तरफ देखना चाहें आपको आसमान नज़र ही नहीं आता था। मतलब किसी इंसान को आसमान नज़र आना बंद हो जाए तो वो क्या सोचेगा कि ये कोई अज़ाब इलाही, कोई इम्तिहान है, ये क्या है। जी, ये 1536 जो है वो साल का वाक़या है कि जब पूरी जो है वो दुनिया में ऐसी पुरअसरार धुंध छा गई कि जिसने पूरी दुनिया में देखते ही देखते अंधेरा कर दिया, हर चीज़ को अपनी लपेट में ले लिया। ज़राए आमदोरफ्त जो है वो बंद हो गए, खुराक की किल्लत हो गई, ना इंसान खेती बाड़ी कर सकें, ना कहीं किसी को मिलने जा सकें, कोई पुरसाने हाल ना हो, तो होता क्या है कि आप फिर रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के एक तारीख़दान और आसार कदीमा के माहिर जिनका नाम जो है वो मैककॉर्मिक था, वो ये कहते हैं कि जो सन 1536 है ये इंसानी तारीख़ का सबसे बदतरीन साल जो है वो उसको करार देते हैं, क्योंकि उसकी वजह से जैसे मैंने आपको बताया कि ऐसी पुरअसरार जो है वो धुंध छा गई थी कि जिसकी वजह से सूरज का नामो निशान नज़र नहीं आता था, चाँद नहीं निकलता था, तारे नज़र नहीं आते थे। ऐसी हैबतनाकी और ऐसी खौफनाकी जो है वो फ़िज़ा में फैली हुई थी कि हाथ से हाथ सुझाई नहीं देता था। आपको अपना आप या अपना हाथ देखने के लिए भी किसी न किसी चिराग की या किसी ऐसी लौ की ज़रूरत पड़ती थी, तो किसी से तो जो है ना वो इंसान ने क्या मिलना। और दर्जा हरारत ख़ास तौर पे वो -18 से भी नीचे गिर गया था। अब जून का महीना था और जून के महीने में अमूमी तौर पे आपको पता है कि गर्मी का जो है वो मौसम होता है। बहुत सारी ममालिक में गर्मी का मौसम होता है और बहुत सारे ममालिक में मौसम, क्योंकि दुनिया का मौसम जो है वो कभी भी एक जैसा नहीं रहता। लेकिन आप सोचें कि सारी दुनिया का मौसम एक जैसा हो जाए तो फिर क्या होगा, और वो भी नुक्ता अंजमात से जो है वो नीचे गिर जाए और ऐसी ठिठुरती जो है वो सर्दी हो जाए कि आप कहीं आ जा ना सकें, आप जो है वो कुछ खा पी ना सकें, आपके पास खुराक की किल्लत हो जाए। तो उस दौर के इंसान पे ये मुसीबत आई और इंसान तो क्या चरिंद परिंद भी परेशान हो गए। और तारीख़ ये लिखती है कि चरिंद परिंद यानी कि परिंदे इतने परेशान हुए कि वो मारे खौफ के अंधेरे में जो है वो परवाज़ जब करते थे तो एक दूसरे से टकरा जाते थे और ज़ख्मी हो के ज़मीन पे गिरते थे। और इनके साथ साथ जो जंगलात के बासी हैवानात हैं वो भी इस
اندھیرے سے اور اس جو پر اسرار دھن تھی جس نے کہ پوری دنیا میں اندھیرا جو ہے نا وہ کر دیا تھا، وہ بھی اس اندھیرے کے خوف سے جو ہے وہ بغیر سمت کا تعین کیے وہ جب بھاگتے تھے تو یا تو وہ کسی چیز سے ٹکرا جاتے تھے یا آپس میں ٹکرا کے زخمی ہوتے، اور وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جو ہے وہ موت کا شکار ہو جاتے تھے۔ اور جو لوگ انسان باہر جو ہے وہ رہ جاتے، وہ پرندوں کے زخمی ہونے کی وجہ سے جب وہ پرندے ان کے اوپر گرتے تو وہ اس سے اور خوف زدہ ہوتے کہ یہ شاید کوئی جو ہے وہ بلا نازل جو ہے نا وہ ہوئی ہے۔ کچھ دن تو یہ بہت ہی غیر معمولی سا محسوس ہوتا تھا انسانوں کو، لیکن آہستہ آہستہ جب اس نے اپنی ہیبت میں اضافہ کیا تو کچھ تو لوگ پہلے اپنی مستی میں گم رہے، اور رات کو رات سمجھ کے ہی بہت جو ہے نا وہ عرصے تک اپنی جو ہے وہ جو بھی وہ اس وقت جہلیت کی وجہ سے اپنی مستیوں میں گم رہتے تھے، وہ اپنی مستی میں گم رہے۔ لیکن جب صبح نہیں ہو رہی تھی، جب سویر نہیں ہو رہی تھی، جب سورج نہیں نمودار ہو رہا تھا، جب حرارت نہیں مل رہی تھی اور سردی میں آہستہ آہستہ اضافہ ہوتا چلا جا رہا تھا، تو اس وقت پریشانی لوگوں کی بڑھ گئی تھی۔ اور جون کے مہینے میں دسمبر جیسی سردی کا احساس جو ہے نا وہ جاگے، اور پھر یہ تقریباً 2 سے 2.5 ماہ گزرنے کے بعد جب اگست کا مہینہ ختم ہوا، تو اگست کا مہینہ ختم ہونے کے بعد جب سپتمبر شروع ہوا تو آہستہ آہستہ جو ہے وہ سردیاں کی طرف جو ہے نا وہ ٹریول کرتے ہیں اور سردیاں آتی ہیں۔ اس وقت یہ درجہ حرارت اور بڑھ گیا، اتنا بڑھ گیا کہ آج جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ خوراک کی قلت ہو گئی تھی، اور یہاں تک بھی ہوا کہ جو مر جاتا لوگوں نے اس کو اپنی خوراک بنانا شروع کر دیا۔ جی میں کسی جانور کی بات نہیں کر رہا، میں کسی پرندے کی، وہ تو کھائے لیکن اس کے باوجود جو انسان ان کے ہاتھ لگا اس کو بھی انسانوں نے اپنی خوراک بنایا، زندہ رہنے کے شوق نے ان کو اپنی خوراک بنایا۔ تو یہ دور بھی جو ہے وہ گزرا، اور یہ تقریباً 18 ماہ تک جو یہ پر اسراریت جو ہے وہ اس کی نمودار جو ہے وہ چھائی رہی، اور پھر اچانک تقریباً 18 ماہ کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی جو ہے وہ قدرت کو جلوہ گر کیا، اور ایک جگہ سے مشرق وسطیٰ کی جانب سے جو ہے وہ سورج کی پہلی کرن جو ہے وہ نمودار ہوئی، اور دیکھتے ہی دیکھتے تقریباً 15 سے 16 گھنٹوں میں سورج جو ہے وہ نکل آیا، اور لوگوں نے سکھ کا سانس لیا۔ اس سے اور ساتھ ہی جب یہ پر سراریت چھائی ہوئی تھی تو مصر میں طاعون کی وبا بھی پھیل گئی، جس کی وجہ سے بہت ساری ہلاکتیں ہوئی تھیں۔ تو طاعون کی وبا ہونا یا یہ جو ہے وہ اندھیرے کا چھا جانا، یہ بھی لوگ اس کو وبا سے ہی جو ہے وہ گردانتے ہیں، اس کو یاد کرتے ہیں۔ لیکن تاریخ کو میں آج تک کسی تاریخ دان کو کسی باوثوق ذرائع سے یہ معلوم نہیں پڑ سکا کہ وہ جو 18 ماہ تاریکی میں دنیا رہی اس کی وجہ کیا تھی۔ بہت سارے لوگوں کا خیال رہی تھا، ان کے کیفے یہ تھے کہ یا ان کے اندازے یہ تھے کہ بھئی کافی سارے جو ہیں وہ آتش فشاں ایک ساتھ پھٹے ہوں گے، اور ان کی وجہ سے جو دھواں اٹھا ہوگا اس دھوئیں نے جو ہے وہ آسمان کو جو ہے وہ ڈھانپ دیا، جس کی وجہ سے سورج کی روشنی اس قابل نہیں ہو سکی کہ وہ زمین تک نہ پہنچ سکے، اور اس وجہ سے اندھیرا رہا۔ خیر یہ باتیں تو آتش فشانی باتیں سے لوگ اس کو ساتھ ملا دیتے ہیں، لیکن سوئس جو سمندر ہے وہاں کے گلیشیئر سے ہارورڈ یونیورسٹی کے ہی چند تحقیق کاروں کو برف کے ٹکڑوں میں سے آتش فشاں شیشے جو ہے نا وہ ملے، اور پھر انہوں نے اس بات پہ ایک تھیسس بھی لکھا اور یقین کر لیا کہ یہ تھیوری، یہ مفروضہ قائم کر لیا کہ ہاں جی یہ جو سن 1536 میں جو ہوا تھا یہ واقعی آتش فشاں کے پھٹنے ایسے ہوا تھا۔ لیکن سوچنے کا مقام ہے کہ یہ وبائیں کیوں آتی ہیں، اور ہر 100 سال کے بعد یہ وبا کیوں آتی ہے۔
اللہ تبارک تعالی ہمیں آج کی اس وبا سے، کرونا وائرس کی اس وبا سے محفوظ رکھے، اور میں بار بار آپ سے اپیل کروں گا اور کرتا چلا آ رہا ہوں کہ جب باہر نکلیں تو ماسک کا استعمال ضرور کریں، کیونکہ ابھی وبا ختم نہیں ہوئی ہے، ابھی ویکسینیشن کا عمل جاری ہے۔ آپ اپنی ویکسینیشن ضرور کرائیے، اور اگر آپ کرا چکے ہیں تو پھر بھی احتیاط کا دامن ہاتھ سے مت چھوڑیے، کیونکہ بہت سارے کیسز میں جن کو ویکسینیشن جو ہے وہ لگی ہے ان کو بھی کرونا ریلیپس جو ہے نا وہ ہوا ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ان کو اس انٹینسٹی سے نہیں ہوا، ان کی جانیں محفوظ رہیں، اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو حیات بخش دی ہے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ اگلی کسی ہسٹوریکل سیریز کے ساتھ جلدی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔